پیش کرنے جا رہا ہوں ملاحظہ کر جو بندہ خدا پر بھروسہ کرے گا کب مرنے جینے کی پرواہ کرے گا جو بندہ خدا پر بھروسہ کرے گا وہ کب مرنے جینے کی پرواہ کرے گا وہ ہر امتحان میں یہی سوچا کرے گا کہ جو اللہ کرے گا وہ اچھا کرے گا کرے گا جو اللہ کرے گا وہ اچھا کرے گا کیوں کیونکہ اللہ کائنات کا معبود تو ہی ہے اتنا میں جانتا ہوں کہ موجود تو ہی ہے اللہ سلام پلتا ہوں میں اللہ کا اور رسول کا غلام اللہ اور رسول کو کرتا ہوں میں سلام کیونکہ بندہ ہوں میں اللہ کا اور رسول کا غلام ہر ایک اولیاء کو کرتا ہوں میں سلام پھر بعد حمد پاک کے کہتا ہوں یہ کلام کہ خاک سے حضرت آدم کو بنایا یا رب حضرت سیس کو بن ماں کے بنایا یا رب حضرت عیسیٰ کو بن باپ سے بنایا تو حضرت موسیٰ کو دریا سے بچایا تو اور مچھلی کے پیٹ سے یونس کو بچایا ہے اور یوسف کو بھی چاہ سے اٹھایا تجھ سے یہی کہتا ہوں کہ میرے سر پہ یا میرے اللہ کہ میرے سر پہ رحمت کی صدا ہاتھ رکھنا
التجا ہے میرے مولا سے. میرے سر پہ میرے سر پہ رحمت کی صدا ہاتھ رکھنا. کیا کروں میں ادا سر جھکائے ہوئے ہیں وہ شاہ گدا. سر جھکائے ہوئے ہیں وہ شاہ گدا. تیری تعریف کل آپ کے پارے میں ہے. تیرا جلوہ وہ چاند ستاروں میں ہے. ہر ایک سہ میں یا اللہ تیری شان ہے. غفلت سے انسان پریشان ہے. بندگی میں کروں گا اب عمر بھر. التجا ہے میری یہ سنو مختصر. روز محشر سے تو نے دیا ساتھ. یا میرے اللہ دل میں درد ہے پھر بھی یہ جذبات ہے. روز اول سے تو نے دیا ساتھ ہے. محشر کے اور روز محشر کے دن بھی رہنا روبرو یہ تمنا ہے. دل کی مٹا دینا تو سیدا ہوئے میرے رب. ہر ولی
जब हर मुसीबत मेरे सर से टलता रहे प्यारा इरफान जिधर जब भी चलता रहे प्यारा इरफान जिधर जब भी चलता रहे।